سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام. سچ تو ایک عالمی صفت ہے، جو اللہ کو نہیں مانتا وہ بھی کہتا ہے سچ بہت اعلیٰ چیز ہے. اور تمہیں تو تمہارا نبی کہہ رہا ہے الصدق ینجی والکذب یہلک، سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے. آپ تشریف لے جا رہے تھے، آپ کو آواز ہے یا رسول اللہ، تو آپ نے ادھر ادھر دیکھا کوئی نظر نہیں آیا، پھر آواز ہے یا رسول اللہ، پھر آپ نے دیکھا تو ایک ہرنی آپ کو پکار رہی تھی، ہرنی وہ بندھی ہوئی رسی کے ساتھ. تو آپ اس کے قریب گئے، کیا ہوا؟ کہیں آپ کا ساتھی مجھے پکڑ کے لایا ہے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بھوک سے وہ تڑپ رہے ہوں گے، آپ مجھے چھوڑ دیں، میں ان کو دودھ پلا کے واپس آ جاتا ہوں. اب وہ پرائی چیز ہے. تو آپ نے کہا اگر تو واپس نہ آئی تو پھر، کہ اگر میں واپس نہ آئی تو اللہ مجھے آگ میں ڈال دے جہنم. تو آپ نے اس کی رسی کھول دی اور خود وہیں بیٹھ گئے. وہ دوڑتے دوڑتے پہاڑوں میں غائب ہو اور آپ وہیں بیٹھے رہے. کچھ دیر کے بعد آپ نے دیکھا وہ پہاڑ سے اتر کے آ رہی تھی، کہ یا رسول اللہ میں حاضر ہو گئی. تو آپ نے اس کو رسی سے باندھ کے وہیں کھڑا کر دیا اور خود وہیں بیٹھ گئے. تھوڑی دیر ہوئی تو وہ آئے گئے شکاری جو انہیں شکار کیا تھا. تو آپ نے کہا، ان کا نام کوئی نہیں موجود، تو آپ نے کہا میرے بھائی میری ایک درخواست ہے، آپ پوری کریں گے؟ کہ یا رسول اللہ کیوں نہیں، کہ یہ ہرنی مجھے ہدیہ کر دو. کہ یا رسول اللہ سب کچھ آپ کا ہے. کہ بس مجھے ہرنی چاہیے. کب لے لیں؟ تو آپ نے اس کی رسی کھولی، کہ جا بیٹی اپنے بچوں کے پاس موج کر، سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے. تو اس نے یوں آپ کے سامنے سر جھکایا شکریہ کا اور چار قدم دوڑی، پھر پیچھے مڑی، پھر آپ کو دیکھا، پھر یوں سر جھکایا، پھر آگے گئی، پھر تھوڑی دور گئی، پھر اس یوں پیچھے مڑی، پھر آپ کو دیکھا، پھر یوں سر جھکایا، پھر جہاں تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہوئی وہ آپ کو مڑ مڑ کے یوں سلام کرتی گئی. سچ تو ایک ہرنی کو نجات دے گیا، تمہیں نہیں دیکھا.